کراچی کے مختلف علاقوں میں ٹریفک جیم، سی بیو، شارعہ فیصل، یونیورسٹی روڈ، راشد منہاس روڈ، فائف سٹار چرنگی اور لسپیلہ روڈ پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں، ایم اے جنا روڈ، کلیفٹن، ڈیفنس، خیابان اتحاد اور جامی روڈ پر بھی گاڑیوں کا شدید دباؤ۔ غازی خان میں جنوبی پنجاب کے واحد صحت افزا مقام فورٹ منرو پر سیاحوں کا رش، انتظامیہ کے مطابق ہزاروں سیاح فورٹ منرو پہنچ چکے۔ علاقے میں بدترین ٹریفک جام، پیٹرول اور اشیاء خور و نوش کی قلت پیدا ہو گئی، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ اور امیر جماعت اسلامی سراج الحق عمرہ کی ادائیگی کے بعد لاہور پہنچ گئے، کہتے ہیں تمام اسلامی ملکوں کو امن کے لیے حکمت عملی بنانا ہوگی، عالم اسلام کے دشمنوں نے جنگ مسلط کی ہے، اوورسیز پاکستانیوں کا ملکی ترقی میں بہت بڑا ہاتھ ہے، انہیں ووٹ کا حق دیا جائے۔